अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय वेरी फर्स्ट ब्रॉडकास्ट। आज हम ब्रॉडकास्ट में बात करेंगे पर्दे पर और स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं हमारे साथ जो मुझसे सवाल करेंगे। स्पेशली ये सवाल जो है मुझसे इंस्टाग्राम वगैरह पर पूछे गए हैं तो हम उसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। अगर हम पर्दे की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे जहन में क्या सवाल आता है? सबसे पहले जब पर्दे की बात करते हैं ना तो कॉमनली मैंने लोगों को ये कहते हुए सुना है कि पर्दा क्यों करें, वजह क्या है पर्दा करने की ना। मतलब जो नॉन मुस्लिम्स भी होते हैं वो भी सबसे पहले यही पूछते हैं कि पर्दा करें क्यों। यही तो मसला है, हमें पता ही नहीं है पर्दा क्या है, पर्दे का हुक्म क्यों आया है, ये सब चीजें हमें इन्फॉर्मेशन ही नहीं है इसके बारे में। यही तो जब भी किसी से बात करो पर्दे के रिलेटेड तो यही कहते हैं कि यार पर्दा क्यों करें, मतलब आपकी आंखों में शर्म होनी चाहिए। इसके बारे में सबसे पहले बता दें कि आंखों का पर्दा होता है, जिस्म का पर्दा होता है, बालों का पर्दा होता है, चेहरे का पर्दा होता है। पर्दा होता क्या है? देखिए, पर्दा तो सबसे पहले बात ये है कि हम अपनी बॉडी शेप को छुपाते हैं, क्योंकि हमें अपने ऐसे बॉडी पार्ट्स को छुपाना होता है जिससे कोई गैर महरम जो है वो अट्रैक्ट। मतलब मेन पर्पस मैंने इतना तो मतलब मैंने भी स्टडी किया, मतलब मुझे भी पर्दे के बारे में स्टडी करने का बहुत शौक रहा है शुरू से, बचपन से, क्योंकि मुझे पर्दे से ना एक तरह से लगाव रहा है। जब नया नया नहीं पर्दा स्टार्ट करती हैं लड़कियां तो वो छोटे छोटे हिजाब पहनती, गर्दन पीछे से दिख रही होती है, आगे से चेस्ट भी अबाए में दिख रही होती है, लपेट लेते हैं शोल, वो डबल डबल नहीं लेयर्स करके, आगे से पफ दिख रहा होता है, बाल दिख रहे होते हैं। ये कॉलेज की स्टूडेंट्स, तो मैं भी स्कूल में थी तो मैं भी इस तरह से पर्दा करती थी। तो मेरी अम्मी में मैंने ये बात बहुत अच्छी लगी, मुझे अभी इस बात की बहुत खुशी होती है। मेरी अम्मी मुझे बोलती थी कि नहीं नहीं तुमने ये गलत पर्दा किया, ये पर्दा थोड़ी है, तुम्हें पर्दे का मतलब पता है। मैं कहती थी कि क्या पर्दे का मतलब है, हमने तो हिजाब पहना हुआ है, ये हिजाब लपेटा हुआ है। मेरी अम्मी कहती थी कि पर्दे का मतलब है बालों को छुपाना, जिस्म की शेप को छुपाना, ये जो तुम्हारी जो शेप बनी हुई है ना इसको छुपाना है। असल चीज तो ये है पर्दे की कि हमें गैर महरम को, नॉन महरम को अट्रैक्ट नहीं करना है ना। देखिए, अल्लाह ताला सूरतुल अहज़ाब में फरमाते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों, बेटियों और मुसलमान औरतों से कह दो कि वो अपनी चादरें अपने मुंह के ऊपर झुका लिया करें। इस तरीके में इस बात की ज्यादा तवक्को है कि वो पहचान ली जाए तो इनको सताया नहीं जाएगा। यानी पर्दे का हुक्म इसलिए अल्लाह ताला ने दिया कि हम पर्दा करें ताकि हम पहचाने ना जाएं और सताए ना जाएं, यानी छेड़े ना जाएं। और आप देख रहे हैं कि आजकल तो जिस तरह यूथ में जो है ना ये चीज बहुत ज्यादा आम हो गई है, कि आजकल तो ये चीजें बहुत ज्यादा आम हो गई हैं, लड़कियों को हैरेस करना। तो इसी वजह से पर्दे का हुक्म दिया है कि आप अपने आप को ढककर चलेंगी, पर्दे में रखेंगी, तो फिर इस तरह के इश्यूज पेश ही नहीं आएंगे। अच्छा, एक और चीज़, अब इस हदीस से मुझे ये बात आई जहन में अचानक कि कहते हैं कि लड़कियां पर्दा करके ना निकले, मर्द को नजर नीचे रखनी चाहिए। तो हदीस में जिस तरह से साफ साफ लिखा हुआ है कि वो पहचानी ना जाए, कोई नामहरम उनकी तरफ अट्रैक्ट ना हो, वो सताई ना जाए, तो इसका मतलब ये हुआ ना कि देखिए अब मर्द और औरत को अल्लाह ताला ने इस तरह बनाया है कि मर्द में औरत के लिए अट्रैक्शन अल्लाह ताला ने बनाया है, और फिर अल्लाह ताला ने औरत को एक मखसूस शेप दे रखा है, बॉडी शेप भी ऐसी है जो अट्रैक्ट करती है। बिल्कुल अट्रैक्ट करती है। अब वही औरत अगर फिट कपड़े पहनती है और इस तरह का लिबास पहनती है, या वो पर्दा नहीं करती है, वो बाहर निकलती है, अब मर्द अपनी निगाहें कुछ मर्द नीचे भी रखेंगे, लेकिन आप हर मर्द से तवक्को नहीं कर सकते कि वो अपनी निगाहें नीचे रखे। अब जाहिर है औरत खुद सामने से दावत दे रही है, उसका खुद का लिबास बेहतर नहीं है, तो मर्द तो अट्रैक्ट होंगे, जाहिर सी बात है, वो कभी ना कभी तो आंख उठाकर देखेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने अगर मर्दों को निगाहें नीचे रखने का कहा है तो औरतों को भी सूरह नूर में कहा है ना कि आप अपनी निगाहें नीचे रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। ये हुक्म औरतों के लिए भी है और मर्दों के लिए भी है। आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ मर्दों के लिए, और आप ये भी नहीं कह सकते कि सिर्फ औरतों के लिए। और फिर औरतों को ये कहा गया कि आप अपनी बॉडी को कवर करें, आप अपने चेहरे को छुपा कर जाएं, अपने आप को ढक कर जाएं कि नॉन महरम अट्रैक्ट ना हो। आप कहते हैं कि हया तो आंखों में है, मतलब नजरें अगर हम झुकाएंगे या नजरों में हया है तो ये सब फजूल बात है। फिर आप इस्लाम की शहजादियों को देख लें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों और बेटियों को देखते हैं, उन्होंने क्यों पर्दा किया? पर्दे का हुक्म तो उन पर भी आया, वो तो बहुत ज्यादा पाक दामन थी, हया वाली थी, फिर उन पर भी तो पर्दे का हुक्म आया ना। देखिए, यहाँ पर हया की बात नहीं आती, यहाँ पर अट्रैक्शन की बात आती। हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी बैठी थी। बस इतने में एक नाबीना सहाबी आए, और ये हमें पर्दे का हुक्म दिए जाने के बाद का वाकया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दोनों इससे पर्दा करो। हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये तो नाबीना है, ये तो हमें नहीं देख सकते, तो भी हम इनसे पर्दा करें? बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? तुम तो नाबीना नहीं हो ना, तुम तो देख सकती हो ना, यानी तुम्हें तो नजर आ रहा है ना, तुम तो सहाबी को देख सकती हो, इसलिए तुम उनसे पर्दा करो। फिर पर्दे की बात आती है तो सोशल मीडिया, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सोशल मीडिया की। तो अब जो लड़कियां सोशल मीडिया पर है वो पर्दा करें कि नहीं करें? जो लड़की सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें डालती है वो कैसे पर्दा करें? क्या वो गलत कर रही है, गुनाह है, क्या नहीं? देखिए, अगर आप हिजाब में पिक्चर वगैरह अपलोड करती हैं तो इससे आपकी फेस भी नजर नहीं आ रहा, ना आपकी बॉडी शेप नजर आ रही है, ना आपके जिस्म का कोई पार्ट्स
مطلب کوئی پارٹ جو ہے وہ عیاں ہو رہا ہے، مطلب کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی ہے جس سے اٹریکشن ہو، پھر آپ وہ اپلوڈ کر سکتی ہیں. ظاہر سی بات ہے کوئی اگر دیکھے گا بھی تو وہ اس میں کیا دیکھے گا. اب آپ اگر جو ہے کچھ ایسے سانگ وغیرہ اپلوڈ کر رہی ہیں، ناچ گانا کر رہی ہیں، بے حیائی کو پروموٹ کر رہی ہیں، تو پھر وہ تو الگ چیز ہے نا. اب ابایا پہن کے بھی پھر آپ اس طرح کیا کر رہی ہیں، ابایا والی لڑکیوں کا اور پردے کا کیا کر رہی ہیں، مذاق اڑا رہی ہیں. یہاں پر یہ بات غلط آتی ہے نا. آپ اگر اسلام کے بارے میں کچھ انفارمیشن دے رہی ہیں تو چلو وہ الگ بات ہے. دیکھیں اب یہ ایسا پلیٹ فارم ہے کہ ہم اس کو یوز کر کے مطلب آگے لوگوں تک بات پہنچا سکتے ہیں نا. اب تو آج کل تو میں کہتی ہوں کہ اتنا زیادہ اگر آپ گھر میں درس دیتے ہیں تو اس کا اتنا فائدہ نہیں ہے، اگر اس درس کو آپ سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں تو اس کا زیادہ فائدہ، کیونکہ ہم اس چیز کو نا آج کل کچھ لوگ اس طرح کرٹیسائز بھی کرتے ہیں کہ آپ لڑکی ہو کر سوشل میڈیا پر آ رہی ہو، آپ حجاب پہن کر آ رہی ہو تو کیوں آپ آ رہی ہو. یہ چیز مجھے بہت عجیب لگی، کیونکہ دیکھیں سوشل میڈیا کا دور ہے آج، ہم اس چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے، ہم نے اسے انکار تو نہیں کر سکتے کہ بھائی سوشل میڈیا کا دور ہے، ہمیں اس کے حساب سے چلنا پڑے گا. اور آگے جس طرح سے آج کل حالات ہیں، اے آئی بھی آ چکا ہے، سوشل میڈیا بڑھتا جا رہا ہے اور لوگوں کی آپسی دنیا ختم ہوتی جا رہی ہے. سوشل گیدرنگز جو ہوا کرتی تھی لوگوں میں بیٹھ کر بات کرنا، وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ سوشل میڈیا جب سے آیا ہے تب سے لوگ وہی واٹس ایپ پر اس طرح سے بات کرتے ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج کل امپیکٹ زیادہ سوشل میڈیا کا ہے. اور ایک چیز مجھے بری لگتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر آپ کیوں اسلام کی چیز ڈال رہی ہو، آپ مسلمان ہو. ایسے لوگوں سے میرا ایک سوال ہے کہ جہاں پر دوسری لڑکیاں حجاب کے بغیر گانوں کو، بے حیائی کو پروموٹ کریں، ہم حجاب کر کے آ کر اس چیز کو پروموٹ کرتے ہیں کہ اسلام کو پروموٹ کرتے ہیں. اگر ہم سے کوئی اور دوسری لڑکی بھی انسپائر ہوتی گھر پر بیٹھے بیٹھے، وہ سوچتی ہے کہ میں بھی کیوں نہ اسلام کو پروموٹ کروں اس طرح حجاب میں. ایک طرح سے یہ صرف اسلام کو پروموٹ کرنا نہیں ہوا، یہ حجاب کو بھی پروموٹ کرنا ہوا نا. تو مطلب یہ کانسیپٹ رکھنا کہ عورت اگر پردہ کرتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ قید ہے، وہ گھر میں رہے گی. دیکھیں پردہ تو بنا ہی اس لیے کہ جب عورت باہر جائے تو وہ پردہ کرے. گھر میں تو آپ کے محرم بیٹھے ہیں نا، یا سوشل میڈیا پر بھی اگر ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ کریں تو اس پہ آپ پردہ کر کے آئیں. یہ پردہ آپ کے لیے، آپ کی سیفٹی کے لیے کیوں بنا ہے کہ جب آپ باہر جائیں تو اسے پہنیں. اسلام میں تو عورتوں کو قید کرنا یا وہ صرف گھر میں بند ہو کر رہ جائیں، یہ سب چیزیں تو الاؤڈ نہیں ہے نا. آپ تاریخ پڑھیں تو اس میں دیکھیں کہ عورتوں نے کیا کچھ نہیں کیا ہے. بزنس بھی کرتی تھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجارت کرتی تھی. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عورت اگر پردہ کرے گی تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صرف گھر میں قید ہو کر رہ جائے. بالکل غلط کانسیپٹ ہے. آپ سب کچھ کر سکتی ہیں. مجھے بہت اچھی لگی کہ پردہ تو بنا ہی اسی لیے کہ عورت کے لیے راستے بنائے جائیں. جی راستے بنائے کہ وہ گھر میں نہ بیٹھی رہے، ہاں وہ جائے باہر، وہ کچھ اپنے لیے کرے. کیونکہ کہیں آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، آپ آئیں، آپ باہر جا کے نوکری کریں، آپ جو کر سکتی ہیں کریں، بس پردہ کرنا ہے. بس پردہ کرنا ہے. اور پردہ تو ہے اسی چیز کے لیے. تو پردہ تو میں تو کہتی ہوں کہ آپ کا یہ پوائنٹ مجھے بہت پسند آیا کہ پردہ تو عورت کے لیے آسانی ہے. جی بالکل. کہ اگر وہ باہر جائے تو اس کے لیے آسانی ہے کہ بھائی یہ ایک طرح سے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک پلس پوائنٹ عورت کو دیا ہے کہ تم گھر میں نہ بیٹھو، تم پردہ کرو، جاؤ باہر، تمہیں کچھ بھی کرنا ہے، تمہیں پڑھنا ہے تم باہر جا سکتی ہو، تمہیں پڑھنے کے لیے باہر جانا ہے، تمہیں نوکری کرنے کے لیے باہر جانا ہے، تم مجبور ہو، تم پردہ کرو، جاؤ، تم گھر میں نہ بیٹھو. اگر پردہ نہ ہوتا تو پھر عورتوں کے لیے مسئلہ تھا کہ عورتوں کو گھر میں بیٹھنا پڑتا، عورتوں کو پھر گھر میں قید ہونا پڑتا. جی بالکل. اگر پردہ نہ ہوتا تو. دیکھیں آپ نے سوشل میڈیا کے بارے میں بات کی، تو سوشل میڈیا میں تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ دو طرح کا اس کا یوز ہوتا ہے. کچھ لوگ نیگیٹو یوز کرتے ہیں، کچھ لوگ پازیٹیو یوز کرتے ہیں. اگر آپ اس کو نیگیٹو یوز کریں گے، یعنی اگر آپ ابایا پہن کر بھی بے حیائی کو پروموٹ کریں گی تو پھر یہ غلط ہے. اجازت ہی نہیں ہے نا اس کی، یہ بالکل الاؤڈ ہی نہیں ہے. دیکھیں آپ اگر کوئی انفارمیشن پھیلا رہی ہیں یا دین کی بات بتا رہی ہیں تو ٹھیک ہے آپ ڈالیں، لیکن اگر آپ اس طرح کی چیزوں میں انوالو نہیں ہیں، بے حیائی پھیلا رہی ہیں تو بالکل بھی نہ ڈالیں، پھر آپ یوز نہ کریں. ایک چیز بھی آج کل سوشل میڈیا پر آئی ہے کہ چہرے پر ایسے آدھا ہاتھ رکھ کر لڑکیاں تصویریں اپلوڈ کرتی ہیں کہ بھائی پردہ ہو رہا ہے. اور کیا کہتے ہیں اکثر جو ہے بال کھلے ہوتے ہیں اور ماسک لگایا ہوا ہوتا ہے اور کہتے ہیں بھائی پردہ ہو رہا ہے. تو اس پہ کیا ہے؟ دیکھیں اصل پردہ تو ہمارے بالوں کا اور باڈی شیپ کا ہے. پھر آپ بال دکھا رہی ہیں اور چہرہ چھپا رہی ہیں، یا پھر آپ چہرہ چھپا رہی ہیں تو پھر نیچے باڈی شیپ نظر آئی. مطلب اس طرح کا ابایا پہنتے ہیں یا اس طرح کے اسکارف وغیرہ لیتے ہیں کہ جس سے آپ کے بال نظر آ رہے ہوتے ہیں، باڈی شیپ نظر آتی ہے. تو جو چیزیں چھپانے کی ہے وہ تو آپ کے بال اور باڈی شیپ ہی ہے نا، یہ چیزیں ہی اٹریکٹیو ہیں. میری نظر میں تو بالوں کا پردہ ہی سب سے زیادہ مشکل پردہ ہے. یہ تو آخری سٹیج ہے پردے کی. بال تو عورت کی خوبصورتی دکھاتے ہیں، تو یہ تو بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے کہ عورت کو اپنی خوبصورتی چھپانی ہوتی ہے. تو یہ سب سے آخری سٹیج ہے، یعنی بال آپ کو خوبصورت دکھاتے ہیں، بالوں کو چھپاتی نہیں ہے، چہرے پر ماسک لگا لیا ہے یا ہاتھ رکھ لیا ہے اور بال دکھا رہی ہیں اور اس طرح کی پکچرز اپلوڈ کرتی ہیں. اچھا ایک چیز یہاں پر یہ وہ کر دیں کہ یہ سب چیزیں ہم اپنے سے نہیں بول رہے بھائی، یہ باتیں ہم اپنے سے نہیں کرتے. جی بالکل، یہ باتیں ہم بالکل بھی اپنے سے نہیں کر رہے. یہ جو بھی انفارمیشن ہے میں نے کافی اسکالرس کو سنائے ہیں اور مجھے شوق ہے مطلب کتابیں وغیرہ پڑھنے کا، تو کتابوں سے یہ انفارمیشن
کلیکٹ کر کر آپ تک پہنچائی جاتی ہے. براڈ کاسٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. ہمارا جو ماشاءاللہ سے ہم نے سیکھا یہ بات کلیئر ہو گئی پوری ہر جی. پوائنٹ آف ویو سے. جتنے بھی حدیث سنو، جتنے بھی آپ اسکالرس کو سنو، ہر پوائنٹ آف ویو سے ہر طرح سے یہ بات اپروو ہو گئی کہ بھائی مین پرپز اٹریکٹ نہیں کرنا ہے، اٹریکٹ نہیں کرنا ہے، اٹریکشن نہیں ہونی چاہیے، اٹریکشن نہیں ہونی چاہیے. باڈی شیپ کو کورڈ کرنا، اس طرح کورڈ ہو کے جانا ہے کہ نان محرم اٹریکٹ نہ ہو. تو چلیے اب براڈ کاسٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی سوال ہو، کچھ پوچھنا ہو، پردے کے متعلق بھی اگر کچھ جاننا ہو تو آپ کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ میرے لیے کوئی ٹاپکس وغیرہ اگر آپ جانتے ہیں کس ٹاپک پہ بات ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ٹاپک ہو جو آپ کی نظر میں ہو، اگر آپ اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں یا اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں. پھر ہم اس ٹاپک پہ جو ہے ویڈیو بنائیں گے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا مجھے سپورٹ کرنے کا، براڈ کاسٹ دیکھنے کا. اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیے، اور امید ہے کہ آج کی براڈ کاسٹ آپ کے لیے جو ہے بہت زیادہ انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی. آپ کی نالج میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہوگا، کچھ باتیں آپ کو پتہ چلی ہوں گی. تو بس پردے کا تھوڑا خیال رکھیں. اللہ حافظ.